الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو آج کا ویڈیو موبائل بیٹری چارجنگ پرابلم کے بارے میں ٹھیک ہے دیکھیں دوستو میں نے اپنا موبائل چارج پہ لگا کے رکھا ہے یہ 81% ہے 9:53 AM ٹھیک ہے دوستو دیکھیں یہ دوستو اس کا چارج اوپر نہیں جاتا ہے ٹھیک ہے دوستو تو اس کا سلوشن کیا ہے اگر آپ کا موبائل کا چارجنگ کئی جگہ پہ رک جاتا ہے تو اس کا سلوشن اور پرابلم کیا ہے دوستو تو آئیے اس ویڈیو میں جانیں گے ٹھیک ہے دوستو مزید ہم اس کو 3 منٹ رکھتے ہیں آگے کیا ہو سکتا ہے دوستو آپ لوگوں نے دیکھا ہے 81% وہی چارج ہے ٹھیک ہے 3 منٹ بعد بھی اس کا 1% اوپر نہیں چڑھ گیا ٹھیک ہے دوستو تو اس کا سلوشن میں ابھی دے دیتا ہوں آپ یہ طریقہ فالو کریں انشاءاللہ آپ کا یہ پرابلم ختم ہو جائے گا ٹھیک ہے دوستو تو اس پرابلم کو دور کرنے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا سیمپل سے یہ کوڈ ڈائل کرنا ہوگا آپ ڈائل میں جانا ہوگا آپ کو اور یہاں پر *#0228# ڈائل کرنا ہوگا اس کو ڈائل کرنے کے بعد یہ جو نیچے والا کوئک سٹارٹ ہے ٹھیک ہے دوستو اس پر پریس کرنا ہے ٹھیک ہے دوستو سٹارٹ کوئک کے بعد ویڈیو کٹ گیا میں دوبارہ یہ ویڈیو آپ لوگ کو دکھاتا ہوں دیکھیں دوستو یہ اس کا جو پرسنٹیج ہے ابھی 82% تک گیا ٹھیک ہے دوستو ابھی یہ میرا موبائل یوز پہ بھی ہے تو اگر میں اس سے یوز نہ کروں تو یہ جلدی جلدی اوپر جائے گا ٹھیک ہے دوستو مزید اس طرح اچھے اچھے انفارمیشن جاننے کے لیے ہمارا ساتھ دیجئے گا ہمارا چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں ہمیں سپورٹ دیجئے گا ٹھیک ہے انشاءاللہ ہم آپ کے لیے بہتر اور اچھے اچھے ویڈیو بنانے کی کوشش کریں گے اور مزید اچھے اچھے ویڈیو جاننے کے لیے ہمارا چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں شیئر کریں اور فائدہ حاصل کریں